السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس وقت شہر حیدرآباد کے حالات دیگرگوں ہیں۔ شدید بارش کی وجہ سے ہزاروں گھر اجڑ گئے، بستیوں میں اور گھروں میں پانی داخل ہو گیا، اور متاثرین کے پاس نہ بارش سے بچنے کے لیے چھت ہے اور نہ پینے کے لیے پانی اور نہ غلہ۔ سیلاب کی اسی صورت حال نے پورے شہر کو متاثر کیا ہے۔ ایسے وقت میں صفوۃ الرحمان نے اپنے قدم بڑھائے اور مرکزی صدر مولانا غیاث احمد ارشادی اور نائب صدر مفتی عبد المحیمن ادر القاسمی اور صفوۃ الرحمان کے عملے نے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا اور ان میں کھانے، دودھ اور دوسری ضروری اشیاء ان میں تقسیم کی۔ جن کے گھروں میں پانی گھس گیا اور ان کا سامان پانی کی وجہ سے خراب ہو رہا تھا، ان کے سامان کی منتقلی کے لیے صفوۃ الرحمان نے گاڑیوں اور عارضی کشتیوں کا انتظام کیا۔ بابا نگر اور بالاپور کے مختلف علاقوں میں صفا بیت المال کی ہنگامی خدمات جاری ہیں۔ 17 اکتوبر کی رات 3 بجے شب صفا بیت المال کے ذمہ داران کو اطلاع ملی کہ بالاپور تالاب کا پانی وافر مقدار میں بابا نگر کے مختلف علاقوں کو متاثر کیا ہے اور لوگ شدید متاثر ہیں۔ چنانچہ 18 اکتوبر کی صبح ہی ذمہ داران صفا بیت المال نے سی بلاک، ایچ بلاک اور عمر کالونی وغیرہ علاقوں میں ہنگامی خدمات کا فیصلہ کیا۔ تقریباً 20 افراد کی ٹیم نے حافظ محمد عمر اور محمد ساجد کی نگرانی میں متاثرین میں دودھ، پانی اور کھانے کے پیکٹس تقسیم کیے اور 4 وہیلرز گاڑیوں کے ذریعے سامان کی منتقلی کا کام بھی جاری رکھا۔ نیز صفا بیت المال کی بنائی گئی کشتیوں کے ذریعے پانی میں محصور افراد میں غذائی پیکٹس دیے جا رہے ہیں۔ ان متاثرین میں راشن، کپڑے اور دیگر گھریلو بنیادی اشیاء تقسیم کی جائیں گی۔ مولانا معاذ صاحب، حافظ مبشر صاحب اور مولانا عبدالرقیب صاحب نے بالا پور اور بابا نگر کے متاثرہ علاقوں کا جائزہ لیا۔ مولانا غیاث احمد ارشادی، صدر صفا بیت المال نے اہل خیر حضرات سے تعاون کی اپیل کی ہے۔ ان نمبرات پر ربط کریں: 9394419820، 9394419821۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔